औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाजरीन मोहतरम, आज की ख़बरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे ख़बरनामे में स्पेन, यूरोप और दूसरे मुल्कों की ख़बरें भी शामिल होती हैं। आज की सबसे पहली ख़बर का ताल्लुक स्पेन से है कि स्पेन के शहर मालागा में पुलिस ने 3 पाकिस्तानियों और एक मराकशी बाशिंदे को गिरफ्तार कर लिया, जो हज़ारों की तादाद में गैर कानूनी एंटीजन टेस्ट किट्स बेचने के जुर्म में मुलव्विस थे। मुलजमान इन गैर कानूनी टेस्ट किट्स को बेचने और इसे स्टोरेज करने का इजाज़तनामा भी नहीं रखते थे और ये 10,000 से ज़ायद गैर कानूनी एंटीजन टेस्ट किट्स डिस्ट्रीब्यूट भी कर चुके थे। पुलिस ने जब ऑपरेशन किया तो मुलजमान मजीद 25,000 एंटीजन टेस्ट किट्स भिजवाने के लिए तैयार कर चुके थे। पुलिस ने मुलजमान के खिलाफ पब्लिक हेल्थ एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है। स्पेन के शहर खनोना से जारी होने वाले जाली ड्राइविंग लाइसेंस केस में 600 से ज़ायद गिरफ्तारियों के बावजूद इस केस की तहकीकात जारी है और पुलिस 2300 जाली ड्राइविंग लाइसेंस के खोज में मसरूफ़ अमल है। इस बात का इंकशाफ डायरेक्टर जनरल ऑफ ट्रैफिक पेरे नावेरो ने किया। उन्होंने कहा कि 1000 से ज़ायद जाली ड्राइविंग लाइसेंस का इंकशाफ होने के बावजूद अभी तक बहुत से ड्राइवर्स सड़कों पर घूम फिर रहे हैं। डायरेक्टर जनरल ऑफ ट्रैफिक पेरे नावेरो ने कहा कि जिनके पास जाली लाइसेंस है और उन्होंने ख़रीदे हैं तो वो ताउन करें और ख़ुद ही इनको छोड़ दें। याद रहे कि मई में जाली लाइसेंस के खिलाफ एक ऑपरेशन शुरू हुआ था और सैकड़ों अफराद गिरफ्तार हुए थे और इसका मुआवजा 4000 से लेकर 10,000 यूरो वसूल किया जाता था। मोसिस और नेशनल पुलिस के ऑपरेशन में सैकड़ों पाकिस्तानी और भारतीय बाशिंदे गिरफ्तार हुए थे जिन्होंने जाली लाइसेंस खरीदे थे। बार्सिलोना सिटी काउंसिल की जानिब से 50 अफगान महाजरीन की मेज़बानी की पेशकश के बाद हस्पानवी हुकूमत ने बार्सिलोना इंतज़ामिया से मुतालबा किया है कि बार्सिलोना काबुल एयरपोर्ट से निकाले गए 73 महाजरीन की मेज़बानी करे, जिनमें 36 मर्द, 37 खवातीन और 34 कम उम्र शामिल है। बार्सिलोना के एवेनिदा पैरालेल पर वाक़े एक होटल के कमरे में 2 साला लड़के के कातिल को पुलिस मोसेस एस्क्वाड्रा ताहाल तलाश कर रही है और ये कातिल मकतूल बच्चे का बाप है। पुलिस ने बताया है कि कातिल मार्टिन के पास उसका पासपोर्ट था और वो होटल से टैक्सी के जरिए एयरपोर्ट पहुंचा था। ताहाल पुलिस को मुलजिम के ठिकाने की इत्तला नहीं मिल सकी है। एयरपोर्ट ले जाने वाले टैक्सी ड्राइवर ने बताया कि वो इसे एयरपोर्ट के टर्मिनल 1 पर छोड़कर आया था, जहां से इम्कान है कि मुलजिम स्पेन से भाग गया है। बार्सिलोना के मोहल्ला पब्लेनो के पार्क से भारत के बानी महात्मा गांधी के मुजस्समा गायब हुए 1 साल गुजर गया। इस मुजस्समे को तोड़ फोड़ का वाक़या होने के बाद मुरम्मत के लिए पार्क से हटाया गया था। अस्केरा रिपब्लिकाना के काउंसलर दाविद अस्कुदा ने मुतालबा किया है कि हमें बताया जाए कि मुजस्समा कहाँ है और किस हाल में है और इसकी बहाली का काम कब मुकम्मल होगा। नॉर्वे में एक बदतरीन ट्रैफिक हादसे में 3 सगे पाकिस्तानी भाई जाँ बहक हो गए। जाँ बहक होने वालों में 20 साल अहमद, 18 साल इब्राहिम और 17 साल जमाल शामिल थे। तीनों का एक्सीडेंट आतोबान 7 पर हुआ था जब गाड़ी एक क्रेन ट्रक से टकरा गई थी और मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई और हादसे के बाद गाड़ी को आग लग गई थी, जिसकी वजह से जाँ बहक होने वालों की शनाख्त में मुश्किलात पेश आईं। जब तीनों भाइयों की लाशें उनके इलाके में लाई गई तो हर आंख अश्कबार थी। इलाका मेयर इस हादसे को एक डरावना ख्वाब करार दिया है। बार्सिलोना के मुत्तसिल डिस्ट्रिक्ट अस्पताल दे यूब्रिगत में गुज़िश्ता रोज़ गिरफ्तार होने वाले पाकिस्तानी का ताल्लुक सियालकोट में होने वाले कत्ल के एक वाक़े से है। ये वाक़या गुज़िश्ता साल जिला सियालकोट में पेश आया था, जब बार्सिलोना में गिरफ्तार शख्स ने एक शख्स को आतिशी असले से कत्ल किया था और एक को जख्मी कर दिया था और यह कत्ल की वारदात दुश्मनी का नतीजा थी। यूरोपीय यूनियन से अलहदगी के बाद हुकूमत ने बरतानवी शहरियों के लिए नया हदायतनामा जारी कर दिया है, जिसके मुताबिक सुर्ख पासपोर्ट की मियाद को महदूद कर दिया गया है। हुकूमत की जानिब से जारी हदायतनामे में बताया गया है कि सुर्ख यानी रेड पासपोर्ट की मियाद 10 साल से ज़ायद नहीं होगी। जिन पासपोर्ट पर 10 साल से ज़ायद का अरसा दर्ज होगा वो इजरा के 10 साल पूरे होने पर खुद ख़त्म हो जाएंगे। हुकूमत के मुताबिक यूरोपीय यूनियन से अलहदगी के बाद बरतानिया में अब सुर्ख की बजाय ब्लू रंग का पासपोर्ट जारी किया जाएगा। इटली में हुक्काम का कहना है कि करीब 5000 अफगान शहरियों को अफगानिस्तान से इटली लाया गया है, जो तालिबान के कब्जे के बाद यूरोपीय यूनियन के किसी भी मुल्क के मुकाबले
میں سب سے بڑی تعداد ہے۔ امریکہ، برطانیہ اور جرمنی بھی ہزاروں افراد کو افغانستان میں لانے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ جرمنی قریباً 4000 افغان شہریوں کو اپنے ملک میں لایا ہے، جبکہ اسپین بھی 1000 سے زائد افراد کو اسپین میں لایا ہے۔ برطانیہ میں وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ افغانستان سے عام شہریوں کو واپس لانے والی آخری پرواز کابل ایئرپورٹ سے روانہ ہو چکی ہے۔ اس طرح سویلینز کے انخلاء کا آپریشن مکمل ہو چکا ہے۔ ہم آنے والے دنوں میں برطانوی فوجیوں، سفارتکاروں اور کچھ افغان پناہ گزینوں کے انخلاء کے لیے مزید پروازیں چلائی جائیں گی۔ ناروے اور روس کی سرحد پر واقع دریا زاکو بیسیلوا سیاحوں کی توجہ کا مرکز ہوتا ہے، لیکن اب ناروے کے حکام نے دریا کے کنارے ایک بورڈ نصب کیا ہے جس پر سیاحوں کو روس کی جانب منہ کر کے پیشاب کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ ناروے کے حکام نے نہ صرف سیاحوں اور مقامی افراد کو دریا کے کنارے روس کی طرف منہ کر کے پیشاب کرنے کے عمل کو اشتعال انگیز اور ممنوع قرار دیا ہے، بلکہ ان احکامات کی خلاف ورزی کرنے والوں پر جرمانہ بھی عائد کیا جا سکتا ہے۔ خلاف ورزی کرنے پر 3000 نارویجین کرونا کا بھاری جرمانہ عائد کیا جا سکتا ہے۔ یہ رقم 290 یورو یا قریب $340 کے مساوی ہے۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ ہالی ووڈ کے معروف اداکار ٹام کروز کی BMW اس وقت چوری ہو گئی جب وہ برمنگھم میں فلم بندی میں مصروف تھے۔ اداکار شہر میں مشن امپاسبل فلم سیریز کی 7ویں فلم کی شوٹنگ کر رہے تھے۔ برطانوی اخبار دی سن نے دعویٰ کیا ہے کہ کروز کے زیر استعمال گاڑی گرینڈ ہوٹل کے باہر سے چوری کی گئی ہے اور کار کے اندر ہزاروں پاؤنڈ مالیت کا سامان بھی موجود تھا۔ بھارت میں ہفتے کے روز کورونا وائرس کے 46,759 نئے کیسز سامنے آئے ہیں۔ بتایا گیا ہے کہ جنوبی ریاست کیرالہ میں ایک بڑے فیسٹیول کے بعد کورونا انفیکشن میں یہ تازہ اضافہ دیکھا گیا ہے۔ بھارت میں اب تک قریب 33 ملین افراد میں اس وائرس کی تشخیص ہو چکی ہے، جبکہ یہاں مجموعی ہلاکتیں 4,37,000 سے زائد ہیں۔ طبی حکام کے مطابق کورونا وائرس کی وجہ سے گزشتہ روز 509 افراد ہلاک بھی ہوئے ہیں۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 21,62,24,351 تک جا پہنچی ہے، جبکہ اس موذی وائرس سے اموات 44,99,191 ہو گئی ہیں۔ کورونا وائرس کے دنیا میں 1,85,16,613 مریض ہسپتالوں، کوارنٹین مراکز میں زیر علاج اور گھروں میں آئسولیشن میں ہیں، جن میں سے 1,12,871 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے، جبکہ 19,32,08,547 کورونا مریض صحت یاب بھی ہو چکے ہیں۔ دکانوں اور سپر مارکیٹس میں سیکورٹی کیمروں اور کیش رجسٹرار کی خرید و فروخت اور انسٹالیشن کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ عمدہ سروس اور معیار ہماری پہچان۔ ہمارا رابطہ نمبر 6438465515۔ بھارت میں مردہ قرار دے جانے والی خاتون اچانک گھر لوٹ آئی، جسے دیکھ کر گھر والے حیران رہ گئے۔ خاتون کی آخری رسومات بھی ادا کر دی گئی تھی۔ 48 سالہ خاتون لکشمی کی 3 بیٹیاں ہیں اور اس کا شوہر ملازمت کے لیے خلیجی ملک گیا ہوا ہے۔ 11 سال قبل ذہنی توازن درست نہ ہونے کی وجہ سے وہ لاپتہ ہو گئی تھی۔ 2 سال بعد نظام آباد ضلع کے کونا پور جنگلاتی علاقے میں ایک خاتون کی مسخ شدہ لاش ملی تھی۔ اس خاتون کو لکشمی کی لاش سمجھ کر اس کے خاندان والوں نے آخری رسومات ادا کر دی تھی۔ اسی دوران گھر سے لاپتہ لکشمی تامل ناڈو کے پیر میور پہنچ گئی، جہاں ایک تنظیم نے اس کا علاج کرایا اور وہ صحت مند ہو کر دوبارہ اپنے گھر پہنچ گئی ہے۔ ارجنٹینا کے سٹار فٹ بالر میسی کے بعد پرتگال کے سٹار کرسٹیانو رونالڈو نے بھی اپنا کلب میڈرڈ چھوڑ دیا ہے اور 12 سال بعد دوبارہ اپنے سابقہ کلب مانچسٹر یونائیٹڈ کو جوائن کر لیا ہے۔ مانچسٹر یونائیٹڈ نے تصدیق کی ہے کہ پرتگالی فٹ بالر کرسٹیانو رونالڈو ایک مرتبہ پھر کلب کی جانب سے کھیلیں گے۔ سال کے بہترین فٹ بالر کا اعزاز بیلون دے اورو 5 مرتبہ جیتنے والے 36 سالہ کرسٹیانو رونالڈو کے ساتھ ہونے والا معاہدہ فی الحال ذاتی شرائط، ویزا اور میڈیکل پر منحصر ہے۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبرنامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آخر میں آپ سے گزارش یہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں، اور اگر
پروگرام پسند آئے تو اس کو دوستوں میں شیئر کریں. آپ اسے واٹس ایپ کے ذریعے اور فیس بک کے ذریعے دوستوں میں شیئر کر سکتے ہیں. اور ویڈیو کے نیچے جو کمنٹ باکس ہوتا ہے اس میں آ کر کمنٹ کریں. آپ کا کمنٹ کرنا ہماری محنت کا بہت بڑا انعام اور ہماری عزت افزائی ہوتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ پوری دنیا کو کرونا وائرس کی وبا سے نجات دے. آمین یا رب العالمین. اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے. انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی. تب تک اللہ حافظ.